سوال: حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روزانہ کتنی بار کھانا کھاتے؟ جواب: حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر صبح کو کھانا کھاتے تو پھر رات کو نہ کھاتے، اگر رات کو کھانا کھاتے تھے تو پھر صبح نہیں کھاتے تھے۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کا ذریعہ معاش کیا تھا؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کا ذریعہ معاش لکڑی کا کام یعنی بڑھئی کا پیشہ تھا۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مبارک پیشہ کیا تھا؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کھیتی باڑی کا کام کیا کرتے تھے۔ سوال: وہ کون سی جگہ ہے جہاں کسی بھی سمت منہ کر کے نماز پڑھی جا سکتی ہے؟ جواب: کعبہ شریف کی عمارت کے اندر یا اس کی چھت پر نماز پڑھے تو جس طرف بھی چاہے متوجہ ہو کر نماز پڑھنا جائز ہے۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے چھینک کس کو آئی؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا ہوتے ہی سب سے پہلے چھینک آئی۔